Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहां, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी, हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा तना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। पीटीवी और पार्लियामेंट हमला केस, इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत ने वजीर आजम इमरान खान की बरियत की दरख्वास्त पर फैसला मौखर कर दिया। कश्मीर पर कमजोरी का सवाल ही नहीं पैदा होता, वजीर खारजा कहते हैं कि हुकूमत वक्त ने ओपोजिशन की मुशावरत से इस मसले को जितना उजागर किया है उसकी मिसाल माजी में नहीं। और जब उन्होंने कर्फ्यू को जरा भी कुछ इलाकों में नरम करने की कोशिश की है तो वहां से प्रोटेस्ट आया है। और कौमी असेंबली में नॉर्वे में कुरान पाक की बेहुर्मती के खिलाफ करारदाद मंजूर, वजीर मुमलिकत अली मोहम्मद खान ने करारदाद पेश की। ये मौजूदान नॉर्वे में सरेआम कुरान पाक की बेहुर्मती की पुरजोर मजम्मत करता है। न्याजी नैब गठजोड़ एक बार फिर नाकाम हो गया, शहबाज शरीफ का कहना है कि हमारी नेक नीति की गवाही अदालत उज़्मा में भी सुनी गई। मैंने पाकिस्तान की 71-72 साल तारीख में इससे ज्यादा झूठा वज़ीर-ए-आज़म नहीं देखा। पाकिस्तान मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी के जेर इंतजाम और पाक भैर के तामन से 10वीं बाराकूडा मश्क के सी फेस का इनेकाद किया गया। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. स्वामी काशी गुरु जी का कहना है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का हल जानते हैं। स्वामी काशी गुरु जी इज अ स्पेशलिस्ट इन ब्रिंगिंग बैक योर लव्ड वंस। ही इज स्पेशलाइज्ड टू सॉर्ट आउट जनरेशन कर्सेस एंड एनी प्रॉब्लम विद इन 48 आवर्स। आपके डिप्रेशन, फैमिली, कोर्ट प्रॉब्लम्स और बेशुमार मसाइल के हल का दावा करते हैं। स्वामी काशी गुरु जी से राब्ता कीजिए 6477656311, 6477656311, एड्रेस 565 मार्कम रोड, स्कारब्रो। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात कर लेते हैं, इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत ने पीटीवी और पार्लियामेंट हमला केस में वजीर आजम इमरान खान की बरियत की दरख्वास्त पर फैसला मौखर कर दिया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। दहशतगर्दी की खसूसी अदालत में पीटीवी पार्लियामेंट हमला केस में वजीर आजम इमरान खान की बरियत की दरख्वास्त पर फैसला मौखर कर दिया। दौरान समाज जज राजा जवाद अब्बास हसन ने रिमार्क्स दिए कि कई मुलजिमान ने इमरान खान से पहले बरियत की दरख्वास्तें दी हैं। मुमकिन नहीं कि दीगर मुलजिमान की बरियत की दरख्वास्तों को छोड़कर इमरान खान की दरख्वास्त पर फैसला सुनाए। बाबर अवान के जवाब में अदालत का कहना था कि बरियत की तमाम दरख्वास्तों पर इकट्ठा फैसला देंगे। अदालत ने दरख्वास्तों पर हतमी दलाल तलब करने का हुक्म देते हुए समाज 12 दिसंबर
دسمبر تک ملتوی کر دی۔ دوسری جانب وزیر اعظم عمران خان نے چیف الیکشن کمشنر کے لیے تین نام تجویز کر دیے۔ قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف شہباز شریف چیف الیکشن کمشنر کے لیے تین نام تجویز کر چکے ہیں اور اب اطلاعات ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی کے لیے وزیر اعظم عمران خان نے بھی تین نام تجویز کیے ہیں۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم نے چیف الیکشن کمشنر کے لیے بابر یعقوب، فضل عباس اور عارف خان کے ناموں کی منظوری دے دی ہے۔ قبل ازیں الیکشن کمیشن کے ممبران کی تقرری کے لیے وفاقی وزیر برائے انسانی حقوق شیریں مزاری کی زیر صدارت پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا، تاہم فریقین کے ناموں پر اتفاق نہ کر سکے تھے۔ اپوزیشن کا مطالبہ ہے کہ حکومت چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کی تقرری کا فیصلہ ایک ساتھ کرے، اور اس حوالے سے اپوزیشن نے عدالت میں درخواست بھی دائر کرا دی ہے۔ کچھ بات کر لیتے ہیں قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ کشمیر کے معاملے پر کوئی ابہام نہیں اور اس پر کمزوری کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ کشمیر پر کمزوری کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ کشمیر کے معاملے پر کوئی ابہام نہیں اور اس پر کمزوری کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ یہ مسئلہ آج کا نہیں، 72 سالہ مسئلہ ہے۔ حکومت وقت نے اپوزیشن کی مشاورت سے اس مسئلے کو جتنا اجاگر کیا ہے اس کی مثال ماضی میں نہیں، دنیا بھی حکومتی کوششوں کے معترف ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ ہم نے مسئلہ کشمیر کے معاملے کو بین الاقوامی کیا اور 70 ممالک کے حکمرانوں سے رابطے کیے، آج دنیا کے ایوانوں میں بحث ہو رہی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے جنرل اسمبلی میں اس مسئلے پر کھل کر بات کی۔ کشمیر پر جاری صورتحال سے پارلیمنٹ کو آگاہ رکھنے کی ہر ممکن کوشش کی گئی۔ ایوان کی قائمہ کمیٹیوں، پارلیمانی کشمیر کمیٹی کو بھی آگاہ رکھا جا رہا ہے۔ the telephones, through video conferences, through engagements in different forums. I was in Doha yesterday and there were six countries represented and there were foreign ministers there. Do you think I did not raise the issue of Kashmir in one sitting? In 2 hours I was able to engage with six foreign ministers in one go. That is going on. If there have been 3,000 protests within Pakistan, there have been over 460 articles written in the international press on the issue of Kashmir. Ye aise ho gaya, aise nahi hota. Ye jo resolutions aaye hain, ye jo debate chali hai, ye aise nahi hui. Iske liye homework kiya gaya hai, uske liye spade work kiya gaya hai aur usko mazid behtar kiya ja sakta hai. Isme koi main isko koi ana ka masla na banana chahta hu, na humne banana hai aur na aap isko banaiye کہ ہم نے پوائنٹ سکورنگ کرنی ہے۔ ہندوستان کو اس پر بڑی سرخی اٹھانی پڑ رہی ہے، کنٹینیوس کرفیو رکھنے پر ان کو سرخی اٹھانی پڑ رہی ہے، وہ کیوں نہیں اٹھا رہا؟ انہوں نے اٹھانے کی کوشش کی ہے، اور جب انہوں نے کرفیو کو ذرا بھی کچھ علاقوں میں نرم کرنے کی کوشش کی ہے تو وہاں سے پروٹیسٹ آیا ہے۔ اور ناروے میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف قومی اسمبلی میں قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی گئی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ناروے میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف قومی اسمبلی میں قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی گئی۔ وزیر مملکت برائے پارلیمانی امور علی محمد خان نے قومی اسمبلی میں قرارداد پیش کی۔ قرارداد میں کہا گیا ہے کہ ناروے میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعے کی یہ ایوان بھرپور مذمت کرتا ہے اور مجاہد عمر الیاس کو خراج تحسین پیش کرتا ہے۔ قرارداد میں مزید کہا گیا کہ آئندہ ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے جامع حکمت عملی تشکیل دی جائے۔ یہ معزز ایوان ناروے میں سرعام قرآن پاک کی بے حرمتی کی پرزور مذمت کرتا ہے، جو ایک سوچے سمجھے پلان سے اجتماع میں مسلمانوں کی مقدس کتاب کو نظر آتش کرنا دہشت گردی اشتعال انگیزی سے کم نہیں۔ اس مذموم عمل مسلمانوں کی مقدس کتاب کی دانستہ طور پہ توہین، بے حرمتی، امت مسلمہ کے جذبات بھڑکانے اور اشتعال دلانے کی پرزور کوششیں کی گئیں۔ اس کاروائی کا مرتکب ملعون شخص کو ایک پورے مجمع میں ہمت و جرت سے روکا، جس سے مسلمانوں کے سر فخر سے بلند کر دیے۔ یہ ایوان یقیناً عمر نامی مجاہد نوجوان کو خراج تحسین پیش کرتا ہے۔ یہ ایوان مرکزی حکومت سے مطالبہ کرتا ہے کہ دنیا میں تسلسل کے ساتھ
مسلمانوں اور ان کے مذہب، مقدس کتاب اور پیغمبر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف توہین آمیز اشتعال انگیز اقدامات سے مسلمانوں کے جذبات کو بھڑکانے کے اس مسئلے کو عالمی سطح پر اجاگر کریں، اور خاص کر ناروے کی حکومت کے ساتھ سفارتی سطح پر اس مسئلے پر بات کریں، آئندہ ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے مثبت اقدامات اٹھائے جائیں۔ شکریہ۔ کچھ بات کر لیتے ہیں، پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کے زیر انتظام اور پاک بحری کے تعاون سے دسویں بارہ کوڈا مشق کے سی فیس کا انعقاد کیا گیا ہے، مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کے زیر انتظام اور پاک بحری کے تعاون سے دسویں بارہ کوڈا مشق کے سی فیس کا انعقاد کیا گیا ہے۔ ترجمان پاک بحری کے مطابق ڈائریکٹر جنرل پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی ریئر ایڈمرل ذکاء الرحمان اس موقع پر مہمان خصوصی تھے۔ مشق کے سی فیس میں تیل کا رساؤ روکنے، بحری قزاقی روک تھام اور سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن کے مظاہرے شامل تھے۔ ترجمان پاک بحری کے مطابق مشق میں پاک بحریہ، پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی اور پاک فضائے کے علاوہ دیگر اسٹیک ہولڈرز کے اثاثوں نے شرکت کی۔ مہمان خصوصی نے سمندری ماحولیاتی تحفظ کے لیے پاک بحری اور میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کی کاوشوں کو سراہا۔ دوست 11 ممالک کے مندوبین نے بھی سی فیس کا مشاہدہ کیا اور تمام شرکا کی مشترکہ کاوشوں کی تعریف کی۔ کچھ بات کریں گے، مسلم لیگ نون کے صدر اور قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کہا ہے کہ نیازی نیب گٹھ جوڑ ایک بار پھر ناکام ہو گیا، ہماری نیک نیتی کی گواہی عدالت عظمیٰ میں بھی سنی گئی، مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مسلم لیگ نون کے صدر اور قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کہا کہ نیازی نیب گٹھ جوڑ ایک بار پھر ناکام ہو گیا، ہماری نیک نیتی کی گواہی کل عدالت عظمیٰ میں بھی سنی گئی۔ لندن میں نیوز کانفرنس سے خطاب میں شہباز شریف نے کہا کہ اللہ رب العزت کا شکر ہے جس نے سچ اور جھوٹ کو الگ الگ کر کے دکھایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف اور ان کی ٹیم کی بے گناہی ایک ایک کر کے سامنے آ رہی ہے۔ اپوزیشن لیڈر نے مزید کہا کہ کل جس طرح قومی احتساب بیورو نیب نے اپنی درخواستیں واپس لیے اور عدالت نے جو ریمارکس دیے، سے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا ہے۔ عدالت عظمیٰ نے فرمائی کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی طرف جانا اس میں کیا برائی تھی، اور اس طرح کے بڑے چپتے سوالات وہاں پر عدالت عظمیٰ نے کیے۔ لیکن جب نعیم بخاری صاحب نے دیکھا کہ ان کی دال نہیں گل رہی تو انہوں نے اسی میں عافیت جانی کہ انہوں نے یہ جو میرے خلاف جو میری بیلز تھی ان کو کینسل کرانے کی جو پٹیشن تھی اس کو انہوں نے خود والنٹریلی انہوں نے اس کو واپس لے لی درخواستیں اپنی۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس سے بڑی یعنی ہمارے لیے ایک عزت کی، میں بہت خطاکار آدمی ہوں لیکن میرے لیے اس سے بڑی اللہ تعالیٰ کی بے پایا فضل و کرم سے عزت کی کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ کوشش کروں گا کہ سیاسی باتوں سے میں پرہیز کروں، آج نہ کروں یہ دیار غیر میں، لیکن چونکہ یہ معاملہ بڑا ارجنٹ تھا اپنا احساسوں کے حوالے سے تو میں چاہتا تھا کہ اگر اس میں دیر کی گئی تو پھر اور باتیں نکلیں گی، تو میں ان کے حواریوں کی میں بات نہیں کرتا، عمران خان نیازی کی بات کرتا ہوں کہ وہ یو ٹرن کے ماسٹر ہیں۔ اور میں بلا خوف تردید پھر کہتا ہوں کہ میں نے پاکستان کی 71-72 سالہ تاریخ میں اس سے زیادہ جھوٹا وزیراعظم نہیں دیکھا۔ مزید خبروں کو بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے مگر اس بریک کے بعد۔ ٹیگ ٹی وی برنگز یو ڈیلی نیوز بلٹن فرام پاکستان، بریکنگ نیوز، ویوز اینڈ ہیڈ لائنز فرام پاکستان۔ ٹیگ ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ اما کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹ کر رکھی ہے وہاں، آگے وہ لوگ آپ کے لیے ہار لے کے نہیں کھڑے۔ جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ Do not live in a fool's paradise. بشرا خان، سارا، کوکب فاروقی، ذوالفقار، شکیل، ٹیک ٹی وی پاکستان۔